देखते हैं क्या करते हैं। क्या देखिए उग्रवादी तो बहुत इसमें रुकती है, बहुत रुकती है, कोई शक नहीं इसमें। नहीं तो जितने भी अच्छे कबूतर परवर उस्ताद होते हैं उनको बस टाइम पूरा किए गए, और बहुत सारे उस्ताद कराम बेचारे इसी तरह मर गए। उनसे इलम लेने को कोई गया ही नहीं, गया ही नहीं ना उन्होंने लिया किसी को। नहीं सर देखे ना, अगर मैं आपके पास बार बार आ रहा हूँ, बार बार आ रहा हूँ, आपके बर्ड देखता हूँ, आपके पास बैठता हूँ, आपके साथ गुफ्तगू शनास करता हूँ, तो कभी ना कभी तो आपके दिल में भी रहम आएगा ना कि ये कबूतर लेने नहीं आता, मेरे लिए आता है। तो इनमें देखिए जितने में मासूम है ये तो सारे कबूतर लेने जाते थे, सही बात। इलम लेने तो कोई गया ही नहीं, जो इलम लेने गया उनको इलम भी मिला, सारे मासूम तो कबूतर लेने गए कि उन्हें फलानी नस्ल बनाती, चलो अंदा हूं जोड़ा खींच लो, फलाना जोड़ा खींच लो, जोड़े खींचने गए। उन्होंने कहा ठीक है पुत्र लाई जो हारा नहीं तो एक नवा ही लगेगा, ला जो खींच। बात तो सही है, इल्म लेना जो है वो और कबूतर लेना चीज दोनों एक ही मालिक के पास है, जो आपको लेना है वो ले लो। अब अगर आपने कबूतर उठा लिए वहां से इल्म नहीं मिला। हम देखते हैं काफी सारी वीडियो लोगों की ना आगे सुनने वाले जो न्यू जनरेशन है वो उसको सच समझ के उसको यकीन करता है और अपना हक बर्बाद कर देता है। सर वो मैंने आपको पहले बात बता दी ना कि लालचियों को देखना चाहिए कि आगे से ठग तो नहीं है, कबूतर बेचने वाली दड़बी तो नहीं है, कबूतर बेचना कोई गुनाह तो नहीं है, हलाल परिंदे की तिजारत भी हलाल है दीन के हिसाब से, हराम जानवर की तिजारत भी हराम, मना फरमाया गया ना, कुत्ता फरोख नहीं कर सकते। तो बहुत ज्यादा सबसे पहला तो कुत्ता लवर मैं ही था, मैं ही बेच रहा होता रख रहा होता, ठीक है जी। मैंने अब जिस चीज की दीन ने ममानकत नहीं दी है हलाल परिंदा खा भी सकती है आप, बिल्कुल इसकी तिजारत भी हलाल है। नई चीज हमारी ये है कि आप ये देखें कि जो बंदा आपको फेसबुक पे कोई पॉइंट बता रहा है, कोई कबूतर बता रहा है, जरा उसके घर में जाकर देखो तो सही, सारे उसी पॉइंट के कबूतर हैं। अगर तो है तो फिर तो बंदा सच्चा है। अगर मैं कहता हूँ जी जोड़ बंद होना चाहिए जी, मुलायम होना चाहिए, हड्डी जोड़ का फिकता है ऐसा होना चाहिए, दम ऐसी होना चाहिए, पर ऐसा होना चाहिए, तो आ जाए ना मेरे घर। मैंने खुद बनाया कि नहीं बनाया कि भाई अगर मैंने इतने लक्के की तरह दुम खुलेगा, इतने जोड़ खुलेगा, इतना बड़ा कबूतर रखा हुआ है, तो आपका सबसे पहला काम बनता है कि कोई कबूतर पकड़ो, उसको बोला भाईजान ये तो बताओ ना जरा ये क्या है। राष्ट्रीय दुआ बड़ी कर रहे थे, सही बात है, बड़ी फिलासफी जा रहे थे फेसबुक पे बैठ के या यूट्यूब में बैठ के, ये क्या रखा हुआ आप इसका तो जरा बता दो। वहां पे बोला क्या कहेंगे पापा जी ब्लड बड़े वे तो फाइन। मैं भी तो तहु कह रहा थी कि जो मैंने घर में रखा हुआ है इसका खानदान बहुत अच्छा है, अगर इसकी दुम खुली है इसका जोड़ खराब है तो इसके बच्चे आगे से उसके बच्चे बहुत काम कर रहे हैं, वो बंद हो जाती है फेकिंग करके, यानी मेरे जो घर में था वो कुत्ते का बच्चा था और आपके घर में जो था वो शहनशाह का बच्चा था, कि उसकी दुम खुली है, उसके जोड़ खुले हैं, उसका पर खुला है, उसका साइज बड़ा है, तो वो परफेक्ट है, बच्चे उड़ाने में परफेक्ट है जी। और अगर वो मेरे घर में कबूतर बंदा है, मेरे घर में आप कबूतर फेल कर रहे हो उन पॉइंटों पर, जबकि आपने उन पॉइंटों पे अपने घर में कबूतर रखा हुआ है, बच्चा बता दो क्यों रखा हुआ, ये ब्लड लाइन बहुत बड़ी है। तो भाई ये तो बकवास मैं भी कर रहा था कि मेरे वाले की भी बहुत बड़ी ब्लड लाइन है, कबूतर क्यों नहीं माने, माननी चाहिए। उसके बाद अक्सर शौकीन ये भी देखते ना कि ट्रैक रिकॉर्ड क्या है, बेशक वो आपने सामने बैठ के ही बात कर रहे हो कुछ भी कर रहे हो, अगर एक बंदा कहता है सर ऐसा हो पर ऐसा हो नुस्खे में ये देना है, बाजी वाले दिन प्लाग ये देनी है, प्लान ये देनी है, तो जिसने कितने टूर्नामेंट कमाए हैं। देखिए आप यहाँ बैठे हैं माशाल्लाह यूसुफ नाम है की छत पर, एक रिकॉर्ड है छत का। अब यहाँ इनके मुँह से निकली हुई जो बात है ना वो यकीनन सच साबित होगी, उसकी वजह है कि अपने कबूतर उड़ा के दिखाए हैं। एक बंदे इतने अपने कबूतर कभी जिंदगी में ना उड़ाए हो और शागिर्दों की लाइन लगा के बैठा हुआ हो कि जी मोड़ ऐसे बनाया जाता है, गोड़ ऐसे बनाया जाता है, मेडिसिन यू बनाई जाती है,
ایسے لوگوں پر ہی بھروسہ نہیں کرنا چاہیے جب تک خود سے نہ ہو. سر اس میں بھی میں آپ کو ایک بڑی اچھی بات بتاتا ہوں, آپ اس بات کو ایگری کر جائیں گے. ٹھیک ہے جی, نام اور جدو پہ اتنے تازہ گرام ہے, کیا یہ خود کبوتر اڑا رہے ہیں جس میں چڑھ گئے؟ بالکل صحیح بات آپ نے بڑی اچھی کی, ان کے محبت اڑا رہے ہیں. نام کس کا ہے؟ نام استاد کا. استاد صاحب کو کبوتر پکڑنا نہیں آتا. نام تو ان کا ہے, بڑی پوائنٹ والی بات. سر اب دنیا کو پتا ہے کیونکہ میں اون ایئر کہتا ہوں, میں نہیں اڑاتا, میں نہیں اڑاتا. تم بھی چھتے ہیں آگے پیچھے تم. ٹھیک ہے جی, میں نہیں اڑاتا. ٹھیک ہے نا جی, وہ بتا سکتا ہے کہ مجھے اڑانے آتے ہیں یا نہیں آتے, کیونکہ جن کے ساتھ میں تیسرے سال سے مر رہا ہوں. آپ کا ریکارڈ ہے سر, میں تیسرے سال سے ان کے ساتھ مر رہا ہوں نا, وہی بتا سکتے ہیں. اللہ پاک نے عزت دی تینوں سال الحمد للہ اکٹھے ہیں. جب گیارہ رات کو کبوتر نکال لیے نا, تو یوسف بھی ادھر بیٹھا ہوا ہے, میں بھی بیٹھا ہوا ہوں, سلمان بھی بیٹھا ہوا ہے, ٹھیک ہے جی, احمد بھی بیٹھا ہوا ہے, خالد رمضان بھی بیٹھا ہوا, ہم سارے اکٹھے بیٹھے ہوئے. یوسف کہہ رہا یہ والا کبوتر, بولے یار یہ والا اس پہ ڈاؤٹ ہے, اس پہ ڈاؤٹ ہے ہم لوگوں کو کبوتر کے نا, کوئی دوسری آپشن. بولے اچھی یہ آپشن سر, یوسف ہی رہا سارا کچھ, ہم لوگ صرف مشاورے میں ہیں سارے. پھر تو میں آ رہے ہیں, مر رہے ہیں کبوتروں کو دیکھ رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں کیا نہیں کر رہے. میں گسیز والی چھت میں بیٹھا ہوں خالد بھائی کے ساتھ, ادھر سلمان اور جو ہے اپنا یوسف بیٹھے ہیں. تیسرے سال پوری یو ہی کو پتا ہے, میں ادھر ہی بیٹھتا ہوں. ٹھیک ہے جی, میرے لیے کوئی معنی نہیں رکھتا کہ کون بندہ کون سی پارٹی سے تعلق رکھتا ہے. میرے لیے تو برادری ہے میری کبوتر پر بھی, کیوں نہ میں کبوتر بیچتا نہ چھت پہ چڑھ کے اڑاتا, تو نہ میرا کوئی دشمن نہ میں کسی کو دشمن, جن سے میری اپنی بازیاں لگی ہیں. ٹھیک ہے جی, تو تیر تو نہیں انہوں نے مجھے مار دیا, تو تلوار تو نہیں مارتی, چوک کی بات کر رہے ہیں. صحیح بات, رکھے ہیں کبوتر, یا تو بیری نہ لگاؤ, بیری لگاؤ گے پتھر تو پڑنے. وہ بولتے ہیں لاہور میں آ کے اڑا کے دکھاؤ. صرف ان کے ساتھ میں نے اتنی بات کی تھی, میں کہا یار صرف آپ یہ بتا دیں, اگر تو میں نے یہ گھر میں سے کبوتر اڑا رہا ہوں تو میں آپ کے ساتھ بازی لگاتا ہوں. پہلی بار میں خود ادھر موجود نہیں, ٹھیک ہے جی, میں دبئی میں ہوں. اب میں پورا اپنا بزنس سارا کاروبار چھوڑ کے دبئی کا, آپ لوگوں کی چار پانچ کو منوانے کے لیے پاکستان آ جاؤ. کائنات کا خالق مالک ہے, کافر اس کو نہیں مانے کہ اس نے کائنات بنائی ہے, تو مجھے تمہیں کیا مانیں گے جی؟ صحیح ہے نا سر؟ بالکل سر. تو میں نے کیا منوا کے کسی کو کرنا ہے, اور ان کو میں منوا کے انہوں نے مجھے سونے کے تمغے دے دینے. مان لیا جی, مان نہیں ہے اور کیا ہے سر. میں نہ مانوں اگر ان سے باری جیت بھی گئے تبھی نہیں انہوں نے مانا, نہ تو چھت پاؤں گی پھر کیا کر لو گے ادھر, کیا کر لو گے آپ کی چھت ہوگی, وہ تو آپ کے نام سنگی آپ کا شوق. سر میرے استاد نے کہہ دیا نا کہ پورے پاکستان میں کیا پورے ورلڈ میں جہاں سے بھی بابا سکندر کو بندہ آواز دے گا میں اس کو چھت دوں گا. اور مجھے جو علم آتا ہوگا میں بابے کو سکھاؤں گا بھی, بتاؤں گا بھی بابے کو, ہاں میری شکنتی میں. اور وہ بھی استاد بھی میرے اللہ انہیں خوش رکھے, وہ اس پنگے میں کودے اس لیے کہ جو آگے ادھا تھا نا جی, ان کو بتایا جائے کہ یار اگر کوئی بندہ شریف آدمی اگر کبوتر بازی کی شوق کے اندر ہے تو اس کو صحیح معنی سے صحیح طریقے سے اس کو کرنے دینا چاہیے, پنگے نہیں لینے چاہیے اس کے اندر. اب بھاگتے ہیں, کبھی کہتے ہیں جیٹ کی بازی لگا لو, کبھی کہتے ہیں بنانی لگا لو, کبھی کچھ کر لو کبھی کچھ کر لو. سر آپ دیکھیں میرے استاد کا گریڈ سنا, ایک بندے نے کہا جی میں سات بجے کا ٹائم, تیرے ساتھ آٹھ کا ہو گیا. دوسرے نے کہا جی میرے ساتھ آٹھ کا ٹائم, تیرے ساتھ آٹھ کا ہو گیا. ایک نے کہا جی میں نے جو اپنا جو اپنے کے چار پرفارمنس لگی, میں نے چاروں پرفارمنس نہیں میں نے لگانے, میرے صرف جیٹ اڑانا. بولے تیرے جیٹ کی ہوگی, اور سے بڑی اور کیا آپشن ہوگی کسی کے لیے؟ اوپن دے دیا ہر کسی کو, حالانکہ میں بھی چھپ کر کے, میرے استاد ہے بازیاں لگا رہے, میں بھی چھپ کر کے بیٹھا ہوا تھا. ایک سے آٹھ کا ٹائم ہے میرے سے, ایک کا سات کا ٹائم. انہوں نے کہا جیسے تمہیں منظور, جیسے یہاں تک انہوں نے چھوٹ دے دی تھی, اگر تم دن کی دو بجے تک یہ آواز دیتے ہو دو بجے تک اڑا لو, دو بجے تک بھی بازی ہو. ایسی چھوٹی ہے کہ بازی لگائی پہلے بول رہے جی بابے سکندر کو ہم نے پرکھنا ہے دیکھنا ہے اڑانا ہے, تو پھر حوصلہ بھی بڑا رکھو, سارے سیزن اڑاؤ نا, ذرا پتا تو لگے نا تمہارا. کوئی کسی طریقے سے بازی کہتا, کوئی کسی طریقے سے کہتا ہے,
نہیں نہیں ایسے جو بندہ ہر آپشن کو ایکسیپٹ کر رہا ہے اسے بندے کو بغیر رائے مان لینا چاہیے کہ جب مانتے ہیں آپ نے اتنے لوگوں نے اس کنڈیشن پہ لگائی ہم مان گیا بات ہی رکھنا عجیب بات بات وہی نکلنی ہے دیکھ لینا نہ ماننے والی ابھی تو وہ کہہ رہے ہیں ابھی تو وہ جدھر بیٹھ رہے ہیں جدھر پنچایتیں کر رہی ہیں وہ تو باتیں تو ابھی آپ ادھر دس باتیں کریں گے تو نو باتیں باہر چلی جائیں گی چلی جائیں گی حیدرآبادوں میں جو تھی ایک اچھی خفیت پائی جاتی ہاں جلدی بال کو آگے ڈلیور کر جلدی ڈلیور ہو جائے گی نا بال ٹھیک ہے نا جی ابھی آپ اٹھ کے باہر نکلیں گے تو ہم نے آپ کے اوپر چرچے کرنے شروع کر دیں ادھر جو چار باقی استاد آئے تھے بڑے آج والی بات نہیں جائے نام مرادو اگر تمہیں کوئی تکلیف ہے ہم سے تو تم نے ریا کاری کیوں کری ہے اپنی قبر کیوں باری کیوں منہ میں رہتے سر جی آپ نے ایک کبوتر دیکھا ذرا میرے کو بتا دو کیا دیکھا منہ میں پوچھ لو میں نے کبھی بھی کسی کے گھر میں جا کے نہیں بولا کہ مجھے کبوتر بتا دو میں نے کہا ذرا اپنا منہ بند کرو نا میرے میں کوئی کبوتر بازی پھنسی ہے میں آپ کو بتاؤں گا سلام استاد یہ اڑتا نہیں اڑتا جو ہم نے کبوتر نہیں سیکھا ہم غلط ہو رانگ ہو بالکل سر دیکھے آپ ایک کبوتر پکڑ کے لے کر آ رہے ہیں اڈے میں نکال کے بابا جی اتنی پروازے اڑا اس کے بچے ایسے اڑے بابا جی بھی کر رہے ہیں واہ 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 جی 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 بابا نے کیا دیکھا آپ نے کھانے کھلانے کے لیے گھر میں بلایا تھا اپنا منہ چپ کر کے ٹوت لا کے بابا جی بڑی یو ٹیوب میں جو تھی تقریریں کرتے ہو نا ذرا یہ پکڑو کبوتر دیکھو ذرا کیا ہے ہاں بابا بولے نا ذرا اس میں بتایا کہ یہ کیسا ہے ہر کوئی آ رہا ہے آنکھیں مروڑ رہا ہے پر کھول رہا ہے پر بند کر رہا ہے جوڑوں میں انگلیاں گھسا رہا ہے تو چار سال پانچ سال کے بچے کو لے وہ بھی کر لیں گے یہ نر بچے نکالتا ہے مادی بچے نکالتا ہے کس طرح کے بچے نکالتا ہے کیا پروازیں ہوں گی جوڑا ٹھیک بھی لگا کہ نہیں لگا خود اڑا نہیں اڑا ہو سکتا ہے نہیں ہو سکتا وہ بتائے تو صحیح پتا میں کا ڈنڈا لے بابا اچھا جو بندے کہتے ہیں جی بابا سکندر جو تھا جی صرف یوٹیوبر ہے نا تم کچھ بتا دو پھر یوٹیوبر اور بن جائے دوسرے آ جائے یہ نا ہمارے نا بالکل سامنے نا گھر تھا وہ جیسے محلے کے گھر ہوتے وہ نا سبزی بیچتے ہمارے نا بالکل ساتھ والوں گھر میں جو تھا نا وہ اپنا ہندوستانی تھے کھادو تھے انہوں نے صبح صبح کو نا باہر نکلنا نا وہ کبھی پھون پھون کرتے ادھر کو جانا کدے پھون پھون کرتے ادھر کو جانا اب وہ کالو سے کبھی پوچھ لینا نا الو کے پٹھے اور یہ وہ انہوں نے ان کو بول رہے ہونا ہلو کیا ہوا کیوں غصہ کر رہے ہو بولا کچھ انہوں نے بولا نہیں یہ دیکھ موٹے مجھے بولتے تھے موٹا صحت مند تھا الحمد للہ موٹے دیکھ آلو ادھر لگائے ہیں اگر یہ خبیز کا بچہ آلو ادھر لگاتا اور پیاز ادھر رکھتا اچھی نہ لگتی اس کو بولتے ہیں خام خواہ والے نا ریڑی اس کی سبزی اس کی خالو صاحب اس کی پیاز اور آلو آلو سیدھے کروا رہے ہیں یہ وہ خالو ہے ہماری سب سیدھی کروا رہے ہیں اور خود بے شک ابھی زندگی میں نماز نہ پڑی ہو بابا پھر بجتا چوریا کو چورا بجتا بابے سر دیکھیں مجھے کبوتر بازی آتی ہے نہیں آتی میں نے کبھی اپنی زبان کوئی بولی کیوں یوسف کا چیمپئن کبوتر ہوتا ہے میں پکڑ کے آ کے وہی دکھا دیتا ہوں بھائی یہ چیمپئن ہوگا اس کا جوڑ ایسا ہے ہڈی ایسی ہے پر ایسا ہے آنکھ ایسی ہے چیک کر لو یہ اس کا ماں باپ ہے میں نے کبھی اپنے گھر میں دیکھا جی یہ چیمپئن ہے میرے پاس اور یہ ایسا ہے ویسا ہے لان ہے فلان ہے میں تو کبھی نہیں ایسی بات کی
ایک سال بعد ایک سال انتظار کیا, پچھلے سال مووی بنائی یوسف کی, ایک سال بعد دوبارہ مووی بنائی یوسف کی, کوئی مووی نہیں بنائی. چلیے آپ کنٹینیو کریں, سوری میں ذرا مارک پڑھ لوں. چل آ جا, یہ سارے چیئرمین صاحب کی طرف سے ابھی آئے, پہلے گئے, پہلے سے آئے ملک بابر صاحب وہ چیئرمین صاحب کی طرف سے. جو بڑے وہ دونوں دکھائے تھے نا وہ بلیک والے, ماشاء اللہ اسی بھی آپ کو اتنا میں پسند ہے ماشاء اللہ. جو ہمارا اپنا گھر دیکھا ماشاء اللہ وہ آؤٹ کلاس کبوتر ہے, اللہ پاک نصیب کرے. اور باقی یہ کبوتر اگر چیمپئن بنتے ہیں تو کبوتر ہے. بہت بہت شکریہ. جلدی ضرور شیئر کرو, ہم بھی کافی فیلو بھی دیکھا اس کا فیس بک کو بہت اللہ. جس کو ہم لوگ کوشش کرتے ہیں کہ سچ جو ہے نا وہ بتا دیں, اگر ایک چیز پتا ہے تو دوسرے شوقین کو لازمی پتا ہونا چاہیے. انہوں نے ایک ٹائم ایسا آئے گا کبوتر بازی ختم ہو جائے, نیا لوگ نہیں آ رہا ہے شوق میں, نہیں 15 سال 12 سال کے بچے اس کو پسند نہیں آئے گا. جو بندہ بچپن سے شوق میں آئے گا نا چھوٹی عمر میں وہ شوقین بنے گا, جوان ہو کے 25 سال 30 سال کی عمر میں جو آئے گا وہ شوقین نہیں بنے گا. اب آپ آپ کو کتنا عرصہ ہو گیا شوق میں؟ 20 سال گزر گیا آپ کو شوق, یعنی بس شوق کے اندر آ گیا گھس گیا تقریباً 15 20 تک, مطلب ایک بچپن سے شوق ہے. ہاں بچپن سے ہمارا باپ بس ایسا ہے کھانا دینا, بس ہم لوگ ادھر شوقین بن چکا گھر پہ, یعنی پیدا ہوئے گھر پہ شوق کا کبوتر سے. آج ہی وجہ ہے کہ آپ یو اے میں بھی چیمپئن بن رہے ہیں. ایک بندہ 25-30 سال کا ہو تو بزنس سیٹ ہو, کاروبار سیٹ ہو, سوچے یار چلو کبوتر بازی کرتے ہیں, پنجرا بنا لو یہ بنا لو نا, تو مزید 25-30 سال میں شاید مر جائے گا, وہ چیمپئن نہیں بنے گا. ایسا دے گا لوگوں کو ہائر کرے گا, لیکن اچانک اس کا شوق ختم ہو جائے گا, گھٹا ہونی چاہیے. یہ شوق بچپن سے ہوتا ہے جو اپنے دل سے لگا کے رکھتا ہے. محنت بھی چاہیے, خود محنت چاہیے, محنت تو پہلے نہیں ہے, محنت تبھی وہ کرے گا جب شوق ہوگا. خرچہ اس کو بہت ہے, ابھی کبوتر بازی جو ہے نا وہ پیسے کے رہ گیا. ہاں پیسہ جس کا پیسہ اس کی کبوتر بازی, دانا اتنا ایکسپینسو ہو گیا پاکستان میں تو کافی. ہم 2 سال گیا پاکستان, ہمارا سال کے پاس علی سمندر شوق کرا, یہ شوق کرا کے ماشاء اللہ شوق ہے نا. اب جب گیا ادھر ہمارے لیے بہت اضافہ ہو, دیکھو ایل ایم سی ختم نہیں ہوتا, ہم ابھی تقریباً 40 تک قریب ہیں, ہم بولتا ہے جب تک مرے گا یہ کبوتر باز ختم نہیں ہو جائے گا, آگے سے آگے سے نیا نیا جو بھی ہے. شوق میں ہم کر رہا ہوں اور ہمارا بھائی کا ساتھ, جو ہم مینٹین کر رہا ہم اور بھائی کے ساتھ, بھائی کا پاس بھی تقریباً ادھر بھی 80, ہم بھی تینوں بھائی ہیں, تینوں بھائی شیخ برادر, یہ دیکھا شیخ برادر راجا کا پتا, ہاں شیخ برادر دیکھا ہوگا فیس بک, فیس بک یہ ہم تینوں بھائی تینوں کٹھے شاپ کرتے ہیں. ماشاء اللہ کبوتر واپس بہت اچھا ہے, گھر آئے گا واپس. یہ ہم مینٹین اس بلڈ سے, یہ اگر کبھی گولی ایکسٹرا دے گا نا ایکسٹرا گولی پھر بھی گھر آئے گا, ضرورت نہیں ہے لیکن ایک مثال لوگ اکثر بچے دے تھے نا, تو یہ پھر بھی گھر واپس آئے گا. چلیے ایک منٹ کا شوق کر,
ساتھ ساتھ بہت سنتا رہے جی بولتا جی آپ بول رہے ہیں نا سن رہے ہیں سب حیدر بولے گا نہیں بس بولو آج یو اے کے نایاب کبوتر دکھا رہے ہیں ان کو اپنے پاس شیئر کرتے رہو ویڈیو کو ساتھ ساتھ شیئر کریں جی ویڈیو کو شیئر نہ ایڈ اچھا لگا دکھا رہے یہ دیکھ لیے سر جی ہاں دیکھا یہ میں نے دیکھا سب ٹیڈی کو کھاؤ تو بھائی ٹیڈی رکھنا ہے ساری ٹیڈی ایسے تو ہوں گے دوسرا نظارہ یہ سارے ایسے ٹیڈی تو اسے پھڑو ادھر باہر چلے گا ہاں یار کی ڈفرنس ہے جس مرضی گھر سوچ اور ٹیڈی یہ میدان چھٹے گا کیا ٹیڈی اٹھے گا جدو ہے ہی ٹیڈی ٹیڈی اٹھنا ہے لوگ کہتے ٹیڈی بڑے اٹھتے جدو ہر گھر چ ٹیڈی اتنے ہوں دس جوڑے لگے بڑی مشکل نہ تم دو چار پانچ چھ جوڑے مختلف نظر آن گے بٹیرے ہو جان لال رکھے ہو جان موسٹلی 90% 80% تمہیں اتنے ٹیڈی لگے آنے تو میری جان پھر اٹھنے ٹیڈی ہے لیکن اتنے کافی پاکستان میں بہت منفرد ہونے چاہیے سر جی دیکھو اتنے بڑا مسئلہ ہے جو میرے 14 سال ہو گئے وہ ہے کہ اتنے جڑا ٹیڈی لگیا جنہیں کام کیتا وہی بریڈ بنی ہے وہی بنی ہے اتنے بہت گھٹ ہے 30-40% ہے تسی اینو کراس لا کے اڑا اتنے ڈائریکٹ لا کے اڑا دے بس مسئلہ اڑا دی ہے بڑی کوالٹی ہے واپسی اچھی ہے ایک کبوتر نو پہلے اڑا دے بول لو ڈنڈا ڈنڈا جی میں کہنا جنہاں مر لے اگے ڈنڈا تو مار دے ہاں جی یقین دو کلی بچے پٹے استاد ماہر ہے تسی انہیں ویڈیو جا کے اندر بنانا اگر دو دو کلی دے اوپر بچہ ہے گا پھر پھڑ لینا اے جیڑ چھٹن گے انشاءاللہ کلی کلی دے میں پھر مار جان دے دیتا ہے